اسلام آباد میں تحریک آزادی کشمیر کے زیر اہتمام کشمیر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس سے خطاب میں حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک کا کہنا تھا کہ مودی اس دور کا یزید ہے۔ وہ آدمی ہے جو کہ واز بینڈ ان امریکہ ٹو ٹریول، بچر آف گجرات کے مسلمز کا اینڈ بچر آف کشمیریز۔ لارڈ نذیر احمد نے کہا کہ بھارت کشمیر کی تحریک کو بدنام کرنے کی ہر ممکن کوشش کر رہا ہے۔ وہاں پہ نہ تو پاکستان کی فنڈنگ ہے، نہ ہی لائن آف کنٹرول سے کوئی بندہ دوسری طرف جاتا ہے۔ یہ ان کا نیریٹو تھا کہ کراس بارڈر ٹیررزم۔ احمد رضا قصوری نے کہا کہ پاکستانی وزیراعظم کے دورے بھارت پر حریت رہنما وزیراعظم سے ملاقات کے لیے بیٹھے رہے، لیکن وہ اپنے کاروباری معاملات میں مصروف رہے۔ ہمارا پرائم منسٹر جو ہے اس کو حریت کانفرنس کا ڈیلیگیشن اس کا انتظار ہی کرتا رہ گیا، اور ہمارا پرائم منسٹر اپنے بیٹے کو لے کے مٹھل کے پاس کاروباری معاملات طے کرنے کے بیٹھا ہوا تھا۔ شرکا نے کہا کہ بھارت کی جانب سے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا مشاہدہ کرنے کے لیے عالمی تنظیم کو مقبوضہ کشمیر کے دورہ کی اجازت دینی چاہیے۔ کیمرہ مین اسد شیخ کے ساتھ امانت کشکوری، 24 نیوز، اسلام آباد۔